بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں اس وقت موجود ہوں زمان پارک کے باہر کیب میں۔ یہاں پر بڑی تعداد میں عمران خان کے کھلاڑی موجود ہیں، عمران خان کی حفاظت کر رہے ہیں، تو آئیے آپ کو لے کر چلتے ہیں ان کے پاس اور دکھاتے ہیں ان کا جوش و خروش کیسا۔ بہت بڑی تعداد میں میڈیا بھی موجود ہے یہاں، اور یہ دیکھیں بڑا سا بیگ رکھا ہوا ہے باہر۔ کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان، عمران خان۔ کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان، عمران خان۔ کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان، عمران خان۔ فواد تم قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ فواد تم قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ فواد تم قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ مریم نے کتا پالا، مریم نے کتا پالا، مجھو والا، مجھو والا، مریم نے کتا پالا، مجھو والا۔